अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान भी शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ वाशिंगटन में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से खबरों की एक बुलेटिन के साथ बहजत हाजिर है और इसके साथ ही हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। प्रोग्राम का आगाज़ हम फेसबुक के साथ कर रहे हैं। आपकी मेज़बान बहजत जिलानी दुनिया भर में मसीही बहन भाइयों को क्रिसमस की मुबारकबाद देने के साथ साथ कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सालगिरह के मौके पर बेहतरीन ख्वाहिशात के साथ हाज़िर खिदमत है। हस्ब मामूल हम खबरों से आगाज़ करते हैं। पहले अहम खबरों की सुर्खियाँ। दुनिया भर में मसीही बिरादरी आज क्रिसमस का त्यौहार मजहबी जोश व जज्बे के साथ मना रही है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ तकारीब का एहतमाम किया जा रहा है। वेटिकन में पोप फ्रांसिस ने शहर और दुनिया को क्रिसमस के अपने पैगाम में उन लोगों के लिए जो नाइंसाफियों की वजह से तर्क वतन पर मजबूर हुए और उन बच्चों के लिए खुसूसी ख्यालात का इजहार किया जो लावारिस और तशद्दुद का शिकार हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान भर में भी क्रिसमस की तकरीबात जारी हैं। बुध की सुबह गिरजाघरों में खुसूसी दुआया तकरीबात हुई जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया। पाकिस्तान ने मजहबी आज़ादी से मुतल्लिक अमरीकी रिपोर्ट को यकतरफा करार देकर मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान के जनूब मगरबी सूबे बलोचिस्तान में बदअमनी के मुख्तलिफ वाक़यात में सिक्योरिटी इदारों के 86 अहलकारोरों समेत 145 अफराद हलाक और सैकड़ों जख्मी हो गए। हुकूमत का दावा है कि गुज़श्ता साल के मुकाबले में तशद्दुद के खूनरेज़ वाक़यात में 33% कमी हुई है। और आइए अब खबरों की तफसील पेश करते हैं। दुनिया भर में मसीही बिरादरी आज क्रिसमस का त्यौहार मजहबी जोश जज्बे के साथ मना रही है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ तकरीबों का एहतमाम किया गया है। मसीही अकायद के मुताबिक क्रिसमस का दिन हज़रत ईसा की बैतुल्लाह में पैदाइश से मंसूब किया जाता है। इसलिए दुनिया भर की तरह इसराइल में क्रिसमस की तकरीबात बड़े पैमाने पर मुनक्किद हुईं। क्रिसमस से एक रात कबल मगरबी किनारे में वाक़ शहर बैतुल्लाह में सैकड़ों अफराद हज़रत ईसा की पैदाइश से मंसूब चर्च के बाहर जमा हुए, जबकि फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने भी इसमें शिरकत की। वेटिकन में पोप फ्रांसिस ने शहर और दुनिया को क्रिसमस के अपने पैगाम में उन लोगों के लिए जो नाइंसाफियों की वजह से तर्क वतन पर मजबूर हुए और उन बच्चों के लिए खुसूसी ख्यालात का इजहार किया जो लावारिस और तशद्दुद का शिकार हैं। पोप फ्रांसिस ने कहा कि ये नाइंसाफी है जो उन्हें सहराओं और समंदरों को अबूर करने पर मजबूर करती है जो उनके लिए कब्रिस्तान बन जाते हैं। ये नाइंसाफी है। ये पूरी रिपोर्ट हम आपको तफसील से बताएंगे अपने थोड़ी देर के बाद। गुज़श्ता रात क्रिसमस के दुआए इज्तिमा के आगाज़ पर क्रिसमस के दिन का ऐलान करते हुए पोप फ्रांसिस ने यह भी कहा था कि मुमकिन है आप गलत ख्यालात के हामिल हो, मुमकिन है आपको हालात ने मुकम्मल तौर पर बिगाड़ दिया हो, लेकिन खुदा आपसे मोहब्बत करता है। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी क्रिसमस की तकरीबात जारी हैं। बुध की सुबह गिरजाघरों में खुसूसी दुआया तकरीबात हुई जिनमें लोगों की बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया और एक दूसरे को क्रिसमस के मौके पर मुबारकबाद पेश की, जबकि तोहफों का भी तबादला किया गया। विफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद की हिदायत पर रेलवे इंतजामिया ने इजाफी रश के पेश नज़र मसीही बिरादरी की सहूलत के लिए रावलपिंडी और कराची कैंट के दरमियान क्रिसमस स्पेशल ट्रेनें चलाईं जिनमें मसीही बिरादरी को किराओं में 20% रियायत भी दी गई। क्रिसमस के मुनासबत से दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी गिरजाघरों को खूबसूरती के साथ सजाया गया। क्रिसमस से कई रोज पहले से गिरजाघरों को रंग बिरंगे बरकी कुमकुमों से सजाया गया था। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों मसलन लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कोयटा और दीगर शहरों में क्रिसमस ट्री, बेकरियां, क्रिसमस केक और होटल्स लोगों की तवज्जो का मरकज बने रहे। मुख्तलिफ शहरों में 12 बजते ही गिरजाघरों की दुआया तकरीबात के साथ साथ आतिशबाजी का एहतमाम किया गया। लोगों ने इस मौके पर खुसूसी तौर पर नए कपड़े जेब तन किए और आपस में क्रिसमस केक और मिठाइयाँ तकसीम कीं। पाकिस्तान ने अमरीकी महकमा खारजा की तरफ से हालिया दिनों में जारी करदा मजहबी आज़ादी से मुतल्लिक सालाना रिपोर्ट में पाकिस्तान को खुसूसी तशवीश के हामिल मुल्कों में शामिल करने के इकदाम को यकतरफा और मानमाना करार दिया। एक बयान में पाकिस्तानी दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने मंगल के रोज़ कहा कि ये ऐलान न सिर्फ पाकिस्तान के ज़मीनी हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखता बल्कि सारी काविश के काबिल एतबार होने और शफाफियत पर सवाल निशान पैदा होते हैं। पाकिस्तान दफ्तर खारजा के बयान में कहा गया कि निशानदही करने का ये अमल मुल्कों का इंतखाब करके उन्हें हदफ बनाने के मुतरादिफ है और यूं ये रवैया मजहबी आज़ादी को फ़रोग देने के एलानिया मकसद के हुसूल का फ़रोग माविन नहीं हो सकता। तर्जुमान का यह भी कहना था कि पाकिस्तान कसीर मजहबी और मुख्तलिफ नौ इकाइयों का मुल्क है जहाँ तमाम अकायद के मानने वालों को आइन के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। तर्जुमान ने यह भी कहा कि मुल्क की आला अदलिया ने संग मिल नौयत के फैसले दिए हैं जिनमें अक़लियतों की इबादत गाहों की हुर्मत और सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के इकदाम शामिल हैं।
انہوں نے کہا کہ پاکستان نے امریکہ سمیت بین الاقوامی برادری سے رابطہ جاری رکھا ہے تاکہ مذہبی آزادی کے معاملات سے متعلق بہتر آگہی حاصل کی جا سکے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکی محکمہ خارجہ کی طرف سے نشاندہی کا یہ عمل سرسری توجہ اور طرفداری پر مبنی ہے، جس کو یوں بیان کیا جا سکتا ہے کہ اس میں بھارت کو جان بوجھ کر شامل نہیں کیا گیا، جو کہ ترجمان کے بقول مذہبی آزادی کی خلاف ورزی کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان نے یہ بھی کہا کہ ساتھ ہی جنیوا میں انسانی حقوق کے حوالے سے اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر نیو یارک میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور متعدد یورپی ملکوں کی پارلیمان نے اس سلسلے میں تشویش کا اظہار کیا تھا۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ مذہبی آزادی کو عالمی تشویش کے حامل چیلنج درپیش ہے، جنہیں حل کرنے کے لیے تعاون پر بنیاد کوششوں کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے جنوب مغربی صوبے بلوچستان میں بدامنی کے مختلف واقعات میں سیکیورٹی اداروں کے 86 اہلکاروں سمیت 145 افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہوئے۔ حکومت کا دعویٰ ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال کے دوران تشدد کے خون ریز واقعات میں 33% کمی ہوئی ہے اور امن و امان کی صورتحال بقول حکومت کے کافی بہتر ہو چکی ہے۔ حزب اختلاف نے حکومت کے دعووں کو مسترد کیا ہے۔ یہ تفصیلی رپورٹ ہم تھوڑی دیر کے بعد آپ کے لیے پیش کریں گے۔ پاکستان کے وزیر مملکت شہرجار آفریدی نے مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کی منشیات کیس میں ضمانت پر رہائی سے متعلق کہا ہے کہ یہ ضمانتوں کا موسم ہے، عدالت نے ان کی ضمانت منظور کی ہے، انہیں رہا نہیں کیا گیا۔ بدھ کے روز ایک پریس کانفرنس کے دوران شہرجار آفریدی نے کہا کہ حکمران آئیں گے اور چلے جائیں گے، اصل چیز پاکستان اور ملک کے ادارے ہیں۔ وزیر اعظم اور ان کی پوری ٹیم نہ صرف عدالتوں پر یقین رکھتی ہے بلکہ عدالتوں کا دل سے احترام بھی کرتی ہے۔ اس رپورٹ کی تفصیل بھی تھوڑی دیر بعد سماعت فرمائے گا۔ پاکستان کی حکومت نے کم آمدنی والے طبقات کی مالی معاونت پر مشتمل بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یعنی BISP کی جگہ احساس کفالت پروگرام متعارف کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ البتہ حکام نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ پروگرام کا مقصد BISP کا دائرہ کار مزید وسیع کرنا ہے۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر کہتی ہیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے خواتین کو غیر مشروط مالی معاونت کی بجائے حکومت اب احساس کفالت پروگرام کے تحت راشن کے لیے پیسے فراہم کرے گی۔ اس کی رپورٹ بھی آپ کے لیے ہم تفصیلی پیش کریں گے۔ روس میں جاسوسی کا الزام کرنے والے سابق امریکی میرین پال ویلن کے مقدمے کی سماعت شروع ہونے سے قبل ایک روسی عدالت نے ان کی حراست میں توسیع کر دی ہے۔ ویلن کو 2018 میں اس وقت گرفتار کیا گیا تھا جب اس نے ایک جاننے والے شخص سے ایک فلیش ڈرائیو وصول کی تھی اور ان کا کہنا تھا کہ اس فلیش ڈرائیو میں ممکنہ طور پر چھٹیوں کے دوران لی گئی تصاویر تھیں، تاہم روسی حکام کہتے ہیں کہ اس میں خفیہ معلومات موجود تھیں۔ روس میں امریکہ کے نائب سفیر ہارٹ گورمن نے روس کے جیل میں ویلن سے پیر کے روز ملاقات کی۔ اس ملاقات میں ان کے ہمراہ کینیڈا، آئرلینڈ اور برطانیہ کے سفارتکار بھی موجود تھے۔ ویلن ان تینوں ممالک کی شہریت بھی رکھتا ہے۔ ویلن نے خود پر لگائے گئے الزامات کی صحت سے انکار کیا ہے۔ فرانس میں کرسمس کے موقع پر ٹرانسپورٹ کی ہڑتال جاری رہی اور سیاحوں کو مسائل کا سامنا رہا۔ ہزاروں افراد نے اپنے عزیزوں اور پیاروں کے ساتھ روایتی کھانے اور معیاری وقت گزارنے کے منصوبے بھی خراب ہوتے ہوئے دیکھے۔ یونین اور حکومت کے درمیان مذاکرات گزشتہ ہفتے ناکام ہو گئے تھے اور اب 7 جنوری کو دوبارہ شروع کیے جائیں گے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ کرسمس کے موقع پر شمالی کوریا کے کسی بھی تحفے سے نمٹنے کے لیے تیار ہے۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے دھمکی دی تھی کہ امریکہ اپنے رویے میں تبدیلی لاتے ہوئے مذاکرات کا سلسلہ بحال کرے، ورنہ وہ خود انتخاب کر لے کہ اسے کرسمس کے موقع پر کیا تحفہ چاہیے۔ امریکی ملٹری کمانڈرز نے شمالی کوریا کی جانب سے کرسمس کے موقع پر طویل فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے والے میزائل تجربے کا امکان ظاہر کیا۔ صدر ٹرمپ نے منگل کے روز صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم پتہ چلائیں گے کہ شمالی کوریا کا امریکہ کے لیے کرسمس پر کیا تحفہ ہوگا اور ہم اس سے بہت کامیابی کے ساتھ نمٹ لیں گے۔ کیتھولک اور اینگلیکن چرچ کی طرف سے جنوبی سوڈان کے عوام کو ایک خصوصی پیغام بھیجا گیا جس میں امن، خوشحالی اور امن سمجھوتے کے اطلاع کی امیدوں کا اظہار کیا گیا، ایک ایسے وقت پر جب دنیا بھر میں کرسمس منائی جا رہی ہے۔ پوپ فرانسس اور آرچ بشپ آف کینٹربری جسٹن ویلبی نے جنوبی سوڈان کے سیاسی لیڈروں کے درمیان مصالحت اور بھائی چارے کے عزم نو کی دعا کی۔ اس ماہ کے آغاز میں صدر سلوا کیر اور باغی لیڈر ریک مارشر نے فروری کی حتمی مدت کے دوران عبوری یونٹی گورنمنٹ بنانے پر اتفاق کر لیا تھا، جس سے پہلے وہ 2018 میں طے ہونے والے امن سمجھوتے کی مقررہ تاریخوں پر ایسا کرنے میں ناکام رہے تھے۔
ہانگ کانگ میں کرسمس کے موقع پر امن و امان کی امیدیں اس وقت ختم ہو گئیں جب بلوا پولیس نے آنسو گیس کا استعمال کیا اور مظاہرین نے شہر میں مختلف مقامات کو نذر آتش کر دیا۔ گزشتہ 6 ماہ سے ہانگ کانگ میں عوامی سطح پر بے اطمینانی پائی جاتی ہے۔ لوگوں کے بڑے ہجوم شاپنگ مالز اور ایک سیاحتی مقام پر اکٹھے ہوئے اور حکومت کے ساتھ اپنی بے اطمینانی کا اظہار کیا اور زیادہ جمہوریت کا مطالبہ کیا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری رہے گا۔ کیمرہ مین قذافی باور کے ساتھ فیس بک لائیو سے اب بہجت کو اجازت دیجیے۔ ہمارے ساتھ رہے گا۔ شکریہ۔ یہ وائس آف